میں ایک روایت پیش کرنا چاہتا تھا. پروردگار عالم کہتا ہے فصیح فی الارض, ایک وہ زمین میں کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیا کیا ہم نے. تاریخ کی ایک مثال اور روایت کے ریل میں تفسیر انوار النجف علامہ حسین بخشاڑا صاحب کی تفسیر چودھویں جلد صفحہ نمبر 196, پروردگار عالم کی اس سورہ بروج کی تفسیر میں جہاں اصحاب اخدود کا تذکرہ فرمایا گیا, وہاں بہت ساری روایتیں ذکر کی گئی. ایک روایت کا پیش کرتا ہوں, اصحاب اخدود کون ہیں کہ جنہیں پروردگار عالم نے تباہ و برباد کیا, تو کیسے معاملہ کیا ہوا, کیسے ان کے ساتھ یہ معاملہ ہو گیا کہ جہاں پر وہ پروردگار عالم کی نافرمانی کرنے کے لیے چلے تھے, پروردگار نے ہدایت کا انتظام کیسے کیا. تاریخ ملتی ہے, مختلف روایتیں ہیں کہ ظلم ملتا ہے. وہ حدود کہتے ہیں گڑھوں کو, جو خندقیں, جس کو آپ آج کے زمانے میں گڑھے کہہ لیں, خندقیں کہہ لیں, کہیں گڑھوں کو کہتے ہیں حدود. اور ان گڑھوں کو کھودا اس لیے گیا تھا کہ جو افراد پروردگار عالم کے دین پر ایمان لے کر آتے تھے, خدا کی توحید کا اقرار کرتے تھے, وہ بادشاہ انہیں اس گڑھوں میں پھینک دیا کرتا تھا. اور ویسے نہیں, کب ان گڑھوں میں خس و خاشاک ڈال کر آگ لگائی جاتی تھی اور پھر انہیں پھینکا جاتا تھا تاکہ ختم ہو جائے. یہ انداز تھا, اسی لیے کہا گیا اصحاب اخدود کا کیفیت یہ تھی. ایک روایت میں اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم روایت میں ملتا ہے کہ جس بادشاہ کے ساتھ یہ معاملات تھے, بہت جرم ذکر کیے گئے. ایک مثال اپنے ختم کر کروں, یہ ساری روایات ہیں قرآن کا اشارہ ہے کہ اس بادشاہ نے ایک جرم کیا. جرم کیا کیا؟ جرم یہ کیا کہ ایک مرتبہ نشے کے عالم میں, مدہوشی کے عالم میں, اس مستی کے عالم میں اپنی ماں بہنوں کے ساتھ وہ ظلم کیا. اور جب یہ ظلم کر چکا, یہ گناہ کر چکا, اس کے بعد احساس ہوا کہ یہ تو گڑبڑ ہو گئی, تو غلط کام ہو گیا. قوم سے اب کیا کیا جائے؟ اگر قوم تو جان گئی کہ معاملہ ہو گیا, بادشاہ نے یہ جرم کیا, کہ ایک مرتبہ قوم کو بیوقوف بنانے کے لیے, میں نے کل بھی آپ کے خدمت میں عرض کیا تھا, شیطان کیسے مزین کرتا ہے, برے عمل کو کیسے سجا اور سوار کر انسان کے سامنے پیش کرتا. کئی مرتبہ بادشاہ نے کہا کہ اب کیسے ان کے سامنے پیش کیا جائے, کیسے اس کو دفاع کیا جائے. بعض روایتیں کہتی ہیں کہ اس نے حکم نامہ صادر کر دیا کہ اب سے یہ کام بالکل حلال ہے, یعنی بھائی اور بہن آپس میں تعلق قائم کر سکتے ہیں, اور جو اس کو حکم کو نہ مانے اسے قتل کر دیا جائے. اور دوسری روایت اس کی تفصیل ملتی ہے کہ کیسے اس بات کو دفاع کیا گیا. کئی مرتبہ لوگوں کو قائل کرنے کے لیے ایک مثال دی گئی, اور مثال کیا فرمایا کہ جس طرح سے تم مجھ پر یہ بات الزام کے طور پر لگا رہے ہو, یہ بات کہتے ہو کہ میں نے یہ کام کیا, اور اگر یہ غلط ہے, اگر یہ بات خطا ہے, اگر یہ بات گناہ ہے, تو کیا تم نے نہیں سن رکھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں اور بیٹیوں کو پروردگار عالم نے نکاح کروایا تھا. بعض روایتوں میں ملتا ہے کہ جب یہ استدلال کیا کہ جو آدم علیہ السلام کے بیٹوں نے کیا تھا میں نے وہی عمل کیا, اس سے زیادہ تو کچھ نہیں کیا. شیطان نے دیکھا کیسے مزین کیا اس عمل کو. ہم بہت سارے ایسے معاملات اور نعروں کو جو نعرے حقانیت کے طور پر ہمیں سمجھ میں آ رہے ہوتے ہیں کہ لفظ بڑے خوبصورت نظر آ رہے ہیں, لیکن ان کا معاملہ وہی ہوتا ہے کہ کلمۃ الحق یراد بها الباطل. مولا کائنات نے فرمایا تھا کہ بعض کلمے ایسے ہیں, بعض نعرے ایسے ہیں, بعض شعار ایسے ہیں کہ جنہیں پیش جب کیا جاتا ہے انسان سمجھتا ہے صحیح تو خیر, اس میں مسئلہ کیا ہے, بات تو صحیح لگ رہی ہے. اور اس صحیح بات کے پیچھے وہ کام کیا جاتا ہے کہ جو کام پروردگار عالم کی عبادت نہیں, شیطان کی پرستش ہوا کرتا. مولا کائنات کے زمانے میں بھی ہوا, اور مولا کائنات نے اس بات کو سمجھایا ہے جو بلا کا جا کر خود بات دیکھی, کہ جب مولا نے ان تمام چیزوں کی وضاحت کی, انسان کی جہالت ایسے انسان کو نقصان پہنچاتی ہے, نعروں کی خوبصورتی ایسے انسان کے ایمان کو برباد کیا کرتی ہے. اس نے وہی بات کی, تارا یہ لگا کہ جو آدم کے بیٹوں نے کیا تھا میں نے تو وہی کام کیا, اس میں وہی کیا بات. لوگوں کو قائل کر لیا, اس گناہ کو چھپا دیا گیا, اور یہ سنت جاری کروا دی گئی, پروردگار غضبناک ہوا. یہ کیا معاملہ, کس انداز سے اس پوری امت کو گناہ میں مبتلا کیا گیا, عذاب اس وجہ سے کیا گیا. ایک روایت